السلام علیکم آل, آج کی ویڈیو کراچی ٹو اٹک ٹرین جرنی میں بن قاسم اور مراد آباد پاسنگ کی ہے بائی عوام ایکسپریس. پلیز آپ سب سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو فل واچ کریں, ذرا سے اسکپ نہیں کرنا اور میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں. مجھے آپ سب کے سپورٹ کی بہت نیڈ ہے, شکریہ. Thank you.
ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔